بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے سبسکرائبر اور میرے پیارے بہن اور بھائیوں میں آج آپ کو پری کی حاضرات کا تیسرا عمل بتانے جا رہی ہوں تو یہ جو اب آیات میں آپ کو بتانے جاؤں گی یہ آپ نے کس طرح ادا کرنی ہے اور کیسے پڑھنی ہے پہلے آپ آیات سن لیں اور یہ آیات کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی آپ وہاں سے بھی بآسانی سے زبر پیش کی غلطی کیے بغیر بھی پڑھ سکتے ہیں عزائمت یا آیات یہ ہے اَسْمَعُ عَلَيْكُمْ وَأَقْسَمُ عَلَيْكُمْ بِحَقِّ أَمَّهَا أَمَّا كَهَفَّ كَهْكَلَ كَهُكَلَ یہ عزائم دو مرتبہ پڑھ کر کہے ارحمنا ترحمنا بحق او امت بحت سواہ یا موکلانی بحق حضرت سلیمان بداؤد علیہ السلام بداؤد علیہ السلام حاضر شد حاضر شد حاضر شد اس آیات یا اس عزائم کے بعد آپ نے یہ عمل روزانہ پرہیز جلالی اور جمالی کے ساتھ حصار چاروکن شریف تین تین بار اور آیت الکرسی سات بار پڑھ کر اپنے اوپر پھونک اور اپنے جو جس سے آپ حصار کھینچیں گے چاک یا چھری کے ساتھ حصار اس پہ پھونک مار کے چاروں طرف حصار کھینچ لیں تاکہ اس دائرے میں آپ بیٹھ کر یہ عمل پڑھ سکے روزانہ 100 بار پڑھیں اور پڑھنا اپنی 21 دن کا عمل ہے 21 دن تک پڑھیں رات کے وقت پڑھیں 12 بجے کے بعد پڑھیں اکیلے ہوں ٹھیک ہے جیسا جیسا میں نے آپ کو جل پری اور جمیلہ پری کے بارے میں بتایا تھا اسی طرح آپ نے تمام آداب کا خیال رکھنا ہے اور تمام آداب کا کو مد نظر رکھ کے اگر آپ کو حاضرات کے آداب کا نہیں پتا تو آپ پہلے میری حاضرات کی ویڈیو دیکھ لیں اس میں آپ کو آداب کا اچھا خاصا علم ہو جائے گا کہ حاضرات کے آداب کیا ہے تو اس کو مد نظر رکھ کے آپ عمل شروع کریں جگہ کا پاک صاف ہونا پہلی شرط ہے جگہ پاک صاف ہو اور وہاں پہ کوئی ایسی چیز نہ ہو اکیلے ہوں کسی سے بات نہ کریں اور خاموشی سے جتنی دفعہ یہ عمل بتایا گیا ہے وہ پڑھیں اپنا عمل ختم کر کے حصار کاٹ کے آپ اٹھ جائیں حصار کیسے کاٹتے ہیں آپ نے پھر قل اللہ واحد یا تینوں قل تین تین بار اور آیت الکرسی سات بار پڑھ کے اپنے پر پھونک مار کے چھری پر پھونک مار کے حصار جہاں پر چھری رکھی ہوگی وہاں سے کٹ کر کے تراس لگا کے تو باہر نکل آنا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرنی ہے کہ جس مقصد کے لیے یہ عمل میں نے کیا ہے میرے اس مقصد کو پورا کر دیں ٹھیک ہے اس کے بعد آپ نے یہ عمل 21 دن تک آپ نے پڑھنا ہے کوئی بھی غلطی نہ ہو پرہیز جمالی اور جلالی کا خاص خیال رکھنا ہے اگر آپ کو پرہیز جمالی اور جلالی کیا ہے پہلے میری پرہیز کی ویڈیو دیکھ لیں یا پھر اگر نہیں مل رہی تو کمنٹس باکس میں پوچھ لیں اور جو آیات میں نے آپ کو پہلے پڑھ کے سنائی ہے جس پر پری کی حاضری ہوگی تو وہ آیات آپ کو اس کا لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ وہاں سے لازمن دیکھ لیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ
جو بھی آیات یا جو بھی بتائی گئی ہیں اس میں زیر پیش کی غلطی نہ ہو، پہلے آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں اور پھر آپ شروع کریں۔ ہاں اگر آپ ذکر پڑھی یا کوئی میری بہن مطلب کہ نجاست میں ہے، ناپاکی میں ہے یا جنابت میں ہے، تو پہلے اس سے پاک ہو پھر یہ کرے۔ سگریٹ نوشی والے حضرات پہلے 4 سے 5 گھنٹہ سگریٹ کو چھوڑ دیں، باوضو ہوں، کھلی کریں اور دانتوں کو صاف کریں تاکہ کسی قسم کی سمیل نہ ہو، اور ساتھ میں اگر بتیاں دہکانا نہ بھولیں۔ میں نے اگر آپ کو لگتا ہے کہ حاضرات جلدی حاضر کرنے ہیں تو اگر بتی مقناطیسی وہ آپ پہلے تیار کر لیں تو پھر آپ حاضرات کروائیں۔ میری یہ آنے والی تمام ویڈیو پریوں کی حاضری پر ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 21 دن کا عمل تھا، یہ پری آپ کے پاس حاضر ہو جائے گی۔ آپ اس سے جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں پوچھ لیں، آپ اس سے وعدہ اور کلام کر لیں اور پوچھ لیں کہ حاضر ہونے کا تمہارا کون سا عمل ہے، جو مجھے بتا دیں۔ جب آپ نے حاضر کروانا ہو وہ عمل ادا کریں تو وہ آپ کو بتا دے گی، اس عمل کو کر کے اس کو اپنے پاس بلا لیا کریں اور جائز کام کے لیے اس کا استعمال کریں۔ نمبر 2، غلط کام کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، مہربانی کر کے غلط کام کوئی بھی ایسا نہ کرنا۔ نمبر 3، اگر آپ نے ان سے کوئی غلط کام یا کوئی ایسی بات یا ایسا کام لیا تو مجھے بہت شرمندگی ہوگی اور میں آخرت میں ان معصوم لوگوں کا دیندار ہوں گی جن کو آپ حاضر کرتے ہیں۔ اسی لیے بہتر یہی ہے کہ اگر آپ نے غلط کام لیا تو یہ عمل کبھی کام نہیں کرے گا، دل میں اچھی نیت رکھیں تو یہ عمل کام کرے گا۔ اگر آیات آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو ڈسکرپشن لنک میں آپ کو دے دیا گیا ہے، وہاں سے آپ آیات کو اوپن کر کے اپنے پاس سیو کر سکتے ہیں اور وقت آنے پر اچھی طرح یاد کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ اور جو بھی حضرات یہ پری والا عمل شروع کریں ایک دفعہ پہلے بتا دیجئے گا تاکہ آپ کو یا آپ کو اجازت دے دی جائے اور عمل شروع کرنے سے پہلے ہمیں پتہ ہو کہ آپ عمل شروع کر رہے ہیں تاکہ آپ کی مدد کی جا سکے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں، اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی بجائے غلط ڈسکرپشن میں سوال کرنے کے اچھے سوال کریں تو آپ کو اچھا ہی جواب ملے گا۔ ہمیشہ یاد رکھیں عمل انسان کی محنت سے ہوتا ہے۔ حاضرات کی ویڈیو اسی لیے پوسٹ کی جا رہی تھی تاکہ آپ کو حاضرات کرنا آ جائے۔ اگر آپ کو حاضرات کرنا آ گئے تو سمجھیں آپ نے جنات بری مخلوق ہر کسی پر عبور حاصل کر لیا، اسی لیے حضرات پر آپ کو پہلے تربیت دی گئی ہے۔ اور میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور سبسکرائبر، عمل کرنے سے پہلے ہمیں لازمن بتا دیجئے گا تاکہ مدرسے والے آپ کی مدد کر سکیں۔ اور ایک بار غور سے یاد رکھیے گا کہ کسی قسم کی غلطی یا کسی قسم کی کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تو پلیز پہلے پوچھ لیں، حاضرات کرنا سیکھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ عمل اس لیے پوسٹ کر رہی ہوں کہ بہت سے بھائیوں کی خواہش تھی کہ ہمیں پہلے آپ پریوں کی ویڈیو پوسٹ کریں، تو عمل سے آپ کے اندر حضرات سے قوت دل مضبوطی دماغ کی مضبوطی پیدا ہو جاتی اگر آپ پہلے حضرات کرنا سیکھتے۔ اسی لیے میں نے سوچا آہستہ آہستہ وہ بھی سمجھاتی جاؤں گی اور پریوں کی بھی ویڈیو پوسٹ کرتی جاؤں گی۔ اور ایک اور بات، پاک صاف ہونا نمبر 1، باوضو ہونا نمبر 2، نماز 5 وقت کا پڑھنا نمبر 3، پاک صاف کپڑے ہونا نمبر 4، طہارت اور جنابت جنسی ہے اس سے دور ہونا، طہارت کا خاص خیال رکھنا نمبر 5، کوئی برا کام نہ کرنا نمبر 6، عمل کے وقت اگر بتی سلگانا نمبر 7، اگر اور کمرے کے اندر لائٹ کا کم ہونا نمبر 8،
یا تو زیرو کا بلب چلائیں یا چراغ کمرے میں کوئی نہ ہو نمبر نو کمرے کے اندر کوئی ایسا سامان نہ ہو نمبر دس جس سے انہیں تکلیف ہو نمبر گیارہ کہ کسی سے بات نہ کریں جمالی جلالی پر اس کا خیال رکھیں نہیں پتا پہلے ویڈیو دیکھ لیں نمبر گیارہ سے بارہ جب بری حاضر ہو جائے تو اس سے پوچھ لیں کہ آپ کے آنے کا ایسا کون سا ود ہے یا کوئی عمل ہے تو وہ پہلے بتا دے کوئی ایسی بات اس کی نہ مانے جس سے آپ کو پریشان ہو آنے والی ویڈیو میں آپ کو مکمل تفصیل سے بتا دوں گی کہ ان سے کیا عہد اقرار کریں ان کی بات کوئی ایسی تسلیم نہ کرے جس کو آپ پورا نہ کر سکیں کیونکہ جب آپ پورا کروائیں گے وہ آپ سے تبھی آپ کی بات مانیں گے تو آپ ان سے کوئی ایسا وعدہ نہ لیں سوچ سمجھ کے ان کی بات کا جواب دیں اگر نہیں سمجھ آتا تو ان کو تین گھنٹے بعد دو گھنٹے بعد حاضر ہوئے گا پھر ہم آپ کو بتا دیں گے ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا اور اسی کے بعد مجھے اجازت دیجیے گا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اور میرے لیے دعا کیجیے گا تاکہ میرے مدرسے کے بچے اور اعلیٰ تعلیم حاصل کریں اور دعا میں یاد رکھیے گا کوئی بات ہو یا کوئی میرے سے غلطی ہو تو مجھے بھی معاف کر دیجیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا عمل میں غلطی نہیں ہوتی غلطی آپ ہی کے کسی طریقے سے غلط ہو رہا ہوتا ہے اس کا خاص خیال رکھیے اسی لیے پہلے تربیت دی گئی ہے حضرات کے آداب سکھائے گئے ہیں ساتھ سمجھائے گئے ہیں اس کے بعد آپ کو عمل پوسٹ کیا گیا ہے بہتر یہ پہلے آپ وہ دیکھیں پھر آپ عمل کی طرف آئیے گا اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا لائک کیجیے گا اللہ حافظ آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں شکریہ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے رب کعبہ مجھے معاف کر دے Oh,